بچیاں ہنس رہی ہیں دوسرے کمرے میں، تعظیم نسیم اور بھیا حسن کہنے کا آج ماموں کی کلاس ہو رہی ہے، وہ میرا بھائی ہے، میں جو چاہوں کروں۔ اسی کی بدولت ہے، تیری ساتھ کی بدولت ہے جو میں زندہ بیٹھا ہوں۔ کیا اس نے کوشش کری؟ تیری ساتھ اگر کورٹ میں آ جاتی مجھے پھانسی ہو جاتی، اینی گواہ تھی وہ، سمجھا میری بات کو؟ جو کہہ رہے ہیں میں اس کو کیوں مانتا ہوں؟ اتنا نہیں مانتا ہوں، اور پھر ماننے کی بات نہیں، وہ میرے ہاتھوں سے پڑھے ہی کہہ دیجیے، اس سے بہت محبت کرتی ہے، میری سگی لڑکی بھی کرتی تھی، روک روکنے لے کے کہنے لگے کیا؟ میں نے کہا آپ کیا کرو؟ میں نے دیا کو ایک مہینے کی مولت، میں درخواست لے کے فوراً نوکری ختم کرنے کی، پیسہ ملا۔